बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, आज 12 मुहर्रमुल हराम बरोज़ इतवार के दिन जो शख्स भी अल्लाह पाक का ये सफाती नाम, जिस नाम की अल्लाह पाक ने खुद कसम इरशाद फरमाई, इस नाम को अगर कोई शख्स 12 मुहर्रमुल हराम बरोज़ इतवार को पढ़ लेगा ना, अल्लाह रब्बुल आलमीन इसके नसीब को खोल देंगे, इसकी तकदीर को बदल देंगे। सारी जिंदगी का रिस्क इसकी किस्मत में लिख दिया जाएगा। जो सारी उम्र ना मिल सका ना, आज मिल जाएगा। जिस हाजत के लिए, जिस मकसद के लिए आप सारी जिंदगी कोशिश करते रहे हैं और बेशुमार तस्बीहात अमाल वज़ाइफ करने के बावजूद भी फायदा नहीं हुआ, तो आज 12 मुहर्रमुल हराम बरोज़ इतवार के दिन सिर्फ 7 बार पढ़ते ही आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। आप नया घर चाहते हैं, किराए के मकान में रहते हैं, किराए के मकान से अपना जाती घर चाहते हैं, किराए के मकान से जान छूट जाएगी, अल्लाह पाक की जात आपको अपना जाती घर इनायत फरमाएगी। ये वजीफा सिर्फ 7 बार पढ़ के देखिएगा, इंशाअल्लाह आपको अपना जाती घर नसीब होगा। जो कोई गाड़ी का ख्वाहिशमंद है, गाड़ी के लिए पढ़ ले। आप रिस्क और दौलत से माला माल होना चाहते हैं, तो मुहर्रम की 12 तारीख बरोज़ इतवार के दिन ये खास वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। माह मुहर्रम चूंकि अजमत और बरकत वाला महीना है, माह मुहर्रम जिसकी हर घड़ी कबूलियत की है, इस महीने में एक बार मांगी गई दुआ रद्द नहीं होती। अल्लाह पाक एक एक बार मांगने वाले को 70 नेकियों से नवाजता है। इस महीने में अल्लाह पाक की खास रहमतें नाज़िल होती हैं। इस महीने में रब की जात उम्मत को नवाजती है ताकि उम्मत ज्यादा से ज्यादा नेकियां करे। इस महीने में हर तरह की नहुसत, तंगदस्तियों को, रुकावटों को, आजमाइशों को दुनिया से उठा लिया जाता है ताकि प्यारे हबीब की उम्मत अपने तमाम कामों में कामयाब हो सके, हर हाजत को पूरा करा सके, हर कदम पे कामयाबी को खुली आंखों से देख सके। अल्लाह वाला मुहर्रमुल हराम की बरकत बताना शुरू करूं तो सिर्फ इतना कहूंगा, अगर कोई बंदा मुहर्रम को पाए, और बदबख्त है वो बंदा जो मुहर्रम के महीने को पाए और इस महीने में रब को राजी ना करे। बड़ा बदकिस्मत है वो बंदा जो मुहर्रम के महीने को पाए और अपने गुनाहों की बख्शिश ना करा पाए। अल्लाह वालों, ये रब की जात फरमा रही है। इस पे जिब्राइल अमीन और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन फरमाया, जो इस बात की दलील है कि वाकई बदबख्त है, बदकिस्मत है वो बंदा जो मुहर्रम के महीने को लापरवाही में गुजारे। जो मुहर्रम के महीने की कदर नहीं करेगा ना, अल्लाह वालों तवज्जो ध्यान के साथ मुहर्रम के महीने की कदर कीजिए। ये दिन वापस नहीं आएंगे, ये वक्त वापस नहीं आएगा। पता नहीं अगला मुहर्रम किसको नसीब में हो या ना हो। आज मौका है, आज रब्बे करीम को राजी करने का, रब को मनाने का, रब से अपनी हर बात मनवाने का मौका है। तो फिर क्यों ना 12वें मुहर्रम बरोज़ इतवार के दिन रब करीम से खजानों को लूटने के लिए छोटा सा वजीफा सिर्फ और सिर्फ 7 बार पढ़ लिया जाए। आज का वजीफा मेरा उन दुखियारी बहनों, बेटियों, माँ, बुजुर्गों के लिए है जो कहते हैं कि वजीफे के फायदे नहीं होते। तो आज जो मेरे बहन भाई बेबस हो चुके हैं, लाचार हो चुके हैं, मजबूर हो चुके हैं, मायूस हो चुके हैं, लेकिन सिर्फ एक बार इस अमल को करके तो देखें, आपकी किस्मत बदल जाएगी, आपका नसीब चमक जाएगा। अगर आप लोग मजबूर हो चुके हैं, मायूस हो चुके हैं, किसी तरफ से कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा, किसी तरफ से कोई उम्मीद की किरण भी नजर नहीं आ रही, तो आज 12 मुहर्रम बरोज़ इतवार के दिन ये वजीफा सिर्फ 7 बार पढ़ने से आप रब्बे करीम से जिस हाजत की नियत करके बैठेंगे ना, वो 100% गारंटी के साथ पूरी हो जाएगी। मेरे भाइयों, अब वक्त है रब करीम से मांगने का, रब से खजाने लूटने का, रब से अपनी हर बात मनवाने का, अपनी हर ख्वाहिश को पूरा करवाने का। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, जब आपके मुल्क में मुहर्रम का 12वां दिन आ जाए, यानी 12 मुहर्रमुल हराम बरोज़ इतवार आ जाए, तो आपने इस अमल को सिर्फ और सिर्फ 7 बार पढ़ना है। अगर 7 बार ये वजीफा, ये छोटा सा अमल करने से पूरे साल के रिस्क का इंतजाम हो जाए, बैठे बैठे तकदीर के बंद ताले खुल जाए, मनपसंद नौकरी, शादी, कारोबार, मसाइल का हल, जिंदगी के हर मकसद में कामयाबी नसीब हो जाए, गैबी फरिश्ते रहमत बरकत आपके घर छोड़ जाएं, बंद कारोबार चल पड़े, दुकान पे गाहकों का रश लग जाए, ला इलाज बीमारियां खत्म हो जाए। अल्लाह वालों, मुहर्रम के महीने की जितनी बरकत बताऊं कम है। याद रखिएगा, मुहर्रम का महीना बड़ी तेजी से गुजर रहा है। आज मुहर्रम का 12वां दिन है, यानी 12 मुहर्रम बरोज़ इतवार है, और आज एक छोटा सा अमल लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आप इस अमल को 12 मुहर्रम बरोज़ इतवार के दिन सुबह सहरी के वक्त पढ़ लें, नमाज फजर के बाद पढ़ लें, नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, असर के बाद पढ़ लें, मगरिब, इशा, नमाज तहज्जुद के बाद जब आपको वक्त मिलता है ना, अल्लाह वालों, मुहर्रम का एक एक लम्हा बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत खास है। एक एक लम्हा ऐसा है कि अल्लाह पाक ने हर लम्हे में
قبولیت رکھی ہے، تو اس وظیفے کو آپ لوگ کسی وقت بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ کو مکمل اجازت ہے۔ لیکن یاد رکھیے گا یہ موقع سال میں ایک بار آتا ہے، اگر آج آپ نے اس موقع کو ضائع کر دیا، آج محرم کے 12ویں دن باروز اتوار کی قدر نہ کی، تو پورا سال پچھتانا پڑے گا کہ کاش 12 محرم الحرام باروز اتوار کے دن یہ وظیفہ صرف 7 بار پڑھا ہوتا تو آج میری بھی خواہشیں پوری ہوتی، کیونکہ یہ ایک ایسا مستند، ایک ایسا مجرب اور ایک ایسا طاقتور وظیفہ ہے نا جس سے بے شمار لوگ فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ یہ ایک ایسا آزمودہ عمل ہے جسے پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں رہا، جسے پڑھنے والا رب کریم سے جو مانگتا ہے نا، جب مانگتا ہے، جتنا مانگتا ہے، جیسے مانگتا ہے، رب کی ذات جھولیاں بھر بھر کے عطا فرماتی ہے۔ آج وقت ہے میرے بھائیوں رب کریم سے خزانے لوٹنے کا، آج رب کریم خود عطا کرنے کو تیار ہے، خود رب کی طرف سے بانٹنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اللہ پاک کی طرف سے صدائیں لگائی جا رہی ہیں، تو پھر کیوں نہ اپنی جھولیوں کو بھال لیا جائے، آج کیوں نہ ہم لوگ اپنی جھولیوں کو بھال لیں، خود اللہ پاک کی ذات موقع دے رہی ہے، مانگ لو اللہ کے بندو تجھے کیا چاہیے۔ آج لاپرواہی کر دی تو پھر پورا سال ٹھوکریں کھانی پڑیں گی، محتاجوں کی طرح زندگی گزارنا پڑے گی۔ اگر آپ لوگ ٹھوکریں کھانا چاہتے ہیں، اگر آپ لوگ اس وقت کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، محرم الحرام میں اللہ پاک کو راضی کرنا چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ اس عمل کو صرف 7 بار پڑھیے۔ 12واں دن ہے، اتوار کا دن ہے، ویسے بھی بہت سارے لوگ اس دن کو خاص مانتے ہیں، تو آپ لوگ اس عمل کو بآسانی کر سکتے ہیں، کوئی اتنا زیادہ وقت نہیں لگنا۔ جب آپ کے پاس یہ پیغام آ جائے نا، آپ لوگ باوضو مسلح پہ بیٹھ کے اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ آج وقت ہے رب کریم سے خزانے لوٹنے کا، آج رب کریم خود دے رہا ہے، خود بانٹ رہا ہے، خود موقع دے رہا ہے، مانگو اللہ کے بندے تجھے کیا چاہیے۔ اٹھ، لاپرواہی کی پھر پورا سال ٹھوکریں محتاجی مقدر ہو جائیں گی، کیونکہ جب انسان پریشان ہوتا ہے نا، آزمائش میں ہوتا ہے، مشکل وقت میں ہوتا ہے، پھر در بدر کی ٹھوکریں کھاتا ہے، لوگوں کے تانے سنتا ہے، لیکن پھر بھی اس کی طرف سے کامیابی مقدر نہیں ہوتی۔ اور آج جب محرم کی 12 تاریخ بروز اتوار کے دن رب کی ذات بانٹ رہی ہے، رب کی ذات جھولیاں بھر رہی ہے، تو کیوں نہ میں اور آپ بھی رب کائنات سے مانگ لیں، اپنی ہر حاجت کو پورا کروا لیں۔ ویسے تو محرم کے مہینے میں ہر کوئی عبادت کر رہا ہے، ذکر و اذکار کر رہا ہے، راتوں کو جاگ رہا ہے، رب کو مناتا ہے، رب کو راضی کرتا ہے، رب سے اپنی ہر بات کو پورا کرواتا ہے، لیکن 12 محرم باروز اتوار کے دن یہ وظیفہ صرف 7 بار لازمی پڑھ لیجئے گا۔ یہ وظیفہ محرم کے 12ویں دن کا خاص عمل ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ جب کوئی خاص وظیفہ کسی خاص مقصد کے لیے خاص دن میں پڑھا جاتا ہے نا، تو اس کی قدر و قیمت، اس کی فضیلت اور برکت پہلے سے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ پیارے بھائیو، آج 12 محرم باروز اتوار کے دن یہ وظیفہ پڑھنے والے کے منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جاتی ہے۔ آپ جو بھی مانگتے ہیں نا، آپ کی زبان پہ جو بھی آتا ہے، آپ کے دل میں جو بھی آتا ہے، وہ فوراً پورا ہو جاتا ہے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جائے، اگر آپ بھی من چاہی مراد پانا چاہتے ہیں، اگر آپ لوگ بھی اللہ پاک کی بارگاہ سے انعامات حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آج اس عمل کو، اس وظیفے کو بالخصوص کر لیجئے گا۔ آپ لوگ اس عمل کو ایک بار ضرور کیجئے گا، اپنے منہ سے نکلی ہر بات کو انشاءاللہ شرف قبولیت ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھیے گا۔ تو آپ لوگوں نے اس کے لیے کرنا کیا ہے؟ صرف اور صرف 12 محرم الحرام کو جب بھی آ جائے، آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو بالخصوص کر لیجئے گا۔ یہ موقع سال میں ایک بار آتا ہے، آپ کسی بھی وقت، کسی بھی نماز کے بعد یہ وظیفہ، یہ عمل پڑھ سکتے ہیں، ہر کسی کو اجازت عام ہے۔ آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھے ہیں، لیکن آپ نے 12 محرم باروز اتوار کے دن اس عمل کو کرنا ہے۔ لاپرواہی میں مت گزارنا یہ دن، یقین کریں، دوستی یاری رشتہ دار مشکل وقت میں کام نہیں آتے، آپ کا ساتھ نہیں دیتے، آپ کا ساتھ صرف اور صرف اللہ پاک دے گا۔ اللہ پاک ہی ہے جو ہمارا ہے، انشاءاللہ رب اسے مانگیں گے، اور ایسے مانگیں گے کہ پھر دوبارہ کسی اور کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ۔ اس عمل کو جو بھی 12 محرم الحرام کو کر لے گا نا میرا بھائی، سارا سال کی برکات اس کے ساتھ رہیں گی۔ اگر آپ لوگ پورے سال کی خوشیاں چاہتے ہو، سال کے خزانے رحمتوں برکتوں سے جھولیاں بھرنا چاہتے ہو، تو پھر آپ لوگ اس عمل کو کر لو۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے خاص عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، تو خدارا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور اپنے پیاروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں، کیونکہ ایسے بہت سے روحانی وظائف، روحانی اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب عمل کیا ہے؟ 12 محرم ہے، یہ خاص عمل ہے، پورا دن پوری رات آپ کے پاس موجود ہے، کسی بھی وقت باوضو مسلح پہ بیٹھ کے آپ نے یہ وظیفہ، یہ عمل کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے 12 محرم الحرام کے دن کی میں خصوصی دعا کرتا ہوں،
जो लोग दुआ में शामिल होना चाहते हैं ना, मैं दुआ करूंगा आपने आमीन जरूर कहना है। पता नहीं किसकी आमीन रब्बे करीम को पसंद आ जाए और हम सब की हर हाजत पूरी हो जाए। ऐ मेरे मालिक मौला, तू रहमान है, तू रहीम है, तुझे तेरी शानी करीमी का वास्ता। आज जो कोई लाचार है, मजबूर है, बेबस है, बीमार है, मौला तेरी रहमत का मोहताज है। अपने प्यारे हबीब के सदके हम सब के तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को बख्श दे। मालिक, मुहर्रम का महीना है, इमाम हुसैन के सदके हम सब की बीमारियों से जान छुड़ा दे, हमें शिफाई कुल्ली नसीब अता फरमा। जो लोग बेरोजगार है मेरे मौला, कुशादा रिज़्क अता फरमा, हलाल ज़राए हलाल रिज़्क अता फरमा। जो लोग बे औलाद हैं मेरे मौला, इनकी गोदें भर दे, इनको नरीना औलाद से माला माल फरमा दे। जो कोई बेटों का ख्वाहिशमंद है मेरे मौला, इनको बेटों से नवाज दे। जिनके घर में तंग दस्तियां हैं, परेशानियां हैं, मुसीबतें हैं जो खत्म होने का नाम नहीं लेती, मौला आज मुहर्रम के महीने में अपने प्यारे हबीब के सदके, मौला हुसैन के सदके मुझ समेत हम सब की नेक जायज हाजात को पूरा फरमा दे। मौला तू दिलों के राज, तू बेहतर जानने वाली जात है। मुहर्रम के महीने में तो मांगने वालों की झोलियां भर देता है। आज हम सबको इतना नवाज दे, इतना नवाज दे कि फिर कभी किसी के आगे हाथ फैलाने की जरूरत ना पड़े। मेरे मौला अपने सिवा किसी का मोहताज ना बनाना। मेरे मौला शैतान के शर से हमारी हिफाजत फरमा दे। मेरे मौला हराम कमाई से बचा। मेरे मौला गीबत करने वालों की महफिलों से बचा। मेरे मौला मजलूम मुसलमानों की मदद फरमा। मजलूम मुसलमानों के लिए मदद का इंतजाम फरमा दे। मेरे मौला तू चाहे तो क्या नहीं हो सकता, सब कुछ तेरी एक कुन का मोहताज है। मेरे मौला मजलूम मुसलमानों की मदद फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ ना आमीन जरूर लिखिएगा, दुआ में आपकी शमूलियत हो जाएगी। पता नहीं किसकी आमीन रब करीम को पसंद आ जाए, आपकी हर दुआ कबूल और मंजूर हो जाए। दुआ एक ऐसी नेमत है मेरे भाइयों जो तकदीर को बदल के रख देती है। अब चलते हैं अपने वजीफे की जानिब। तो प्यारे भाइयों, आप लोगों ने सबसे पहले बावजू होकर मसल्ले पे बैठ के ना सबसे पहले नबी करीम रऊफ़ुर रहीम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। तो जो कीजिएगा, हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग अभी तक वीडियो को स्किप या काट काट के देख रहे हो, लेकिन अब अमल का वजीफे का तरीकाकार बता रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत खास है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके वजीफे स्किप या काट के देखने से अमल की कोई खास बात, वजीफे का कोई खास हिस्सा छूट गया ना, तो फिर पूरा साल पछताना पड़ेगा। इस पछतावे से बेहतर है कि आज मुहर्रमुल हराम बरोज इतवार के दिन इस वजीफे को बताए गए तरीके तरतीब के साथ तवज्जो और ध्यान के साथ किया जाए। इंशाअल्लाह ये छोटा सा अमल आपके नसीब के बंद तालों को खोल देगा। अल्लाह वालों, वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है ताकि किसी भी तरह से ये वजीफा मिस ना हो सके। एक बार मेरे साथ भी उसूल बरकत और सवाब की नीयत से दुरूद इब्राहिमी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने मकसद की नियत करनी है। हर इंसान कोई वजीफा पढ़ता है ना, तो इसके पीछे कोई खास मकसद होता है, कोई खास हाजत होती है। आप नया घर चाहते हैं, घर मांग लें। गाड़ी चाहते हैं, गाड़ी मांग लें। मनपसंद नौकरी, शादी, कर्ज से निजात, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत, बड़े से बड़े मकसद में कामयाबी के लिए आप ये वजीफा, आप ये अमल कर सकते हैं। आज रब्बे करीम से थोड़ा ना मांगिए। आज 12 मुहर्रम बरोज इतवार रब्बे करीम से वो मांगिएगा जो आपको नामुमकिन लगता है, क्योंकि ये सब चीजें रब की सिर्फ एक कुन की मोहताज हैं। आपकी नामुमकिन हाजात, नामुमकिन ख्वाहिश, इंशाअल्लाह जब आप लोग आज इस अमल, इस वजीफे को अपनी नामुमकिन हाजात, नामुमकिन ख्वाहिश को जहन में रख के पढ़ेंगे ना, इंशाअल्लाह फौरी तौर पर पूरी हो जाएंगी। आज अपनी तमाम हाजात की नियत कीजिएगा, क्योंकि आज मांगने वाली की हर दुआ कबूल होगी। नियत करते साथ ही फौरी तौर पर आपने एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है ना, वो वजीफा रब्बे करीम का एक नाम का वजीफा है। ये नाम रब्बे करीम का है या रहमान, जिसकी सिफ्त इतनी पाकीज़ा है ना कि जब कोई बंदा रब को या रहमान से पुकारता है ना, तो रब की जात उस बंदे पे रहम फरमाती है। फिर उसके बिगड़े काम संवर जाते हैं, फिर इसके हालात बदलते चले जाते हैं, मुश्किलात हट जाती हैं, परेशानियां दूर हो जाती हैं, रुकावटें, बंदिशें हमेशा हमेशा के लिए दफा हो जाती हैं। अगर आप लोग या रहमान को पढ़ते हैं ना, या रहमान रब करीम की एक सफात है, ये नाम है या रहमान को आप हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें, तस्बीह के दानों पर पढ़ लें,
آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے؟ 11 بار۔ اب بعض لوگ یا رحمان بھی پڑھتے ہیں تو آپ لوگ یا رحمان بھی پڑھ سکتے ہیں اور یا رحمانو بھی پڑھ سکتے ہیں، جو آپ کا دل کرے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو یا رحمانو، بعض زیادہ تر لوگ یا رحمانو پڑھتے ہیں، تو میں آپ کو یا رحمانو کی طریقے سے بتاتا ہوں تاکہ آپ سے کسی قسم کی کوئی غلطی نہ ہو۔ تو آپ نے کتنی بار؟ 11 بار پڑھنا ہے۔ یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو 1 بار ہو گیا، یا رحمانو 2 بار ہو گیا، یا رحمانو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے نا یا رحمانو کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے انشاءاللہ، صرف 11 بار۔ یا رحمانو پڑھتے دوران آپ کے منہ سے جو بھی حاجت نکلے گی نا انشاءاللہ پوری ہو کے رہے گی۔ یا رحمانو جب کوئی بندہ محرم کے 12ویں دن بروز اتوار یا رحمانو پڑھتا ہے نا، آنکھوں کو بند کر کے توجہ اور دھیان کے ساتھ یا رحمانو پڑھتے دوران اگر آپ کو محسوس ہو جائے کہ آپ کی آنکھیں نم ہو گئی ہیں، اگر آپ لوگ بے ساختہ آپ کا جسم لرز گیا ہے اور یوں محسوس ہوا ہے کہ کوئی میرے قریب سے گزرا ہے یا میرے دل کو سکون پہنچا ہے، تو سمجھ لیں قبولیت ہو چکی ہے۔ اللہ والو، یا رحمانو صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اگر آج آپ 11 حاجات 11 خواہشوں کو بھی ذہن میں رکھ کے بیٹھیں گے نا تو 11 کی 11 حاجات خواہشیں انشاءاللہ غیب سے پوری ہو جائیں گی۔ جس کو یقین نہیں آتا نا وہ آج 12 محرم الحرام بروز اتوار کے دن صرف 11 بار یا رحمانو کو بتائے گئے طریقے سے پڑھ کے دیکھیے گا۔ اللہ والو، یا رحمانو ایک بار پڑھنے سے نا عرش الہی پہ بیٹھا رب فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ اس کے تمام بگڑے کام سنوار دو، تمام مشکلات کا خاتمہ فرما دو، تمام پریشانیوں کو ختم فرما دو۔ یہ بندہ جو مانگتا ہے، جتنا مانگتا ہے، جیسے مانگتا ہے، جھولیاں بھر دو۔ اگر آپ بھی ایک نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی پورے سال کے رزق اور دولت کا، پورے سال کی خوشیاں سمیٹنا چاہتے ہیں نا، خزانے لوٹنا چاہتے ہیں، تو 11 بار یا رحمانو کو بتائے گئے طریقے سے توجہ اور دھیان سے پڑھ کے دیکھیے گا۔ اب آپ لوگوں نے جب 11 بار یا رحمانو کو بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیا نا تو ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے نا دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے نا میرے بھائیوں اور میری بہنوں، وہ وظیفہ آج کا خاصم خاص اور شرطی عمل ہے جس سے آپ نے صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ یہ عمل اتنا خاص ہے نا کہ صرف 7 بار پڑھتے ہی رب کریم کے فرشتے آپ کے ارد گرد آ جاتے ہیں اور آپ کی ہر حاجت کو پورا کر دیتے ہیں۔ یقین کامل کے ساتھ آپ لوگوں نے اس عمل کو کرنا ہے۔ جن کے ایمان مضبوط ہیں، جو سمجھتے ہیں نا کہ رب کی غیبی مدد ہر وقت موجود رہتی ہے، محرم کے مہینے میں مانگنے والے کی ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے، وہ آج محرم کی 12 تاریخ بروز اتوار کے دن اس دن یہ وظیفہ 7 بار پڑھتے ہی آپ نے صرف 7 بار اس عمل کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ ہر حاجت پوری ہو جائے گی، رب کی ذات فوراً فرشتوں کو بھیجے گی، فوراً غیبی مدد آ جائے گی، فوراً رزق کے 300 دروازے کھل جائیں گے۔ تو آپ نے رب کریم کے 2 نام پڑھنے ہیں۔ آپ نے میرے بھائیوں دوسرے نمبر پر نا یا رزاقو یا فتاحو کو پڑھنا ہے۔ یا رزاقو یا فتاحو 1 بار ہو گیا، یا رزاقو یا فتاحو 2 بار ہو گیا، یا رزاقو یا فتاحو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے نا آپ نے یا رزاقو یا فتاحو کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، صرف اور صرف آپ نے 7 بار پڑھنا ہے، یعنی 7 ٹائم۔ انشاءاللہ آج جس بندے نے رب کو راضی کر لیا، رب کریم اس بندے کی ہر حاجت کو پورا فرمائیں گے۔ یا رزاقو یا فتاحو محرم کے مہینے میں 1 بار پڑھنے سے 300 رزق کے دروازے کھلتے ہیں۔ آج جو بیٹیاں، مائیں، بزرگ لاچار ہیں، مجبور ہیں، بے بس ہیں، رزق کی کمی کی وجہ سے پریشان ہیں، دکان پہ گاہک نہیں آتے، کاروبار بند ہونے کے مترادف ہے، یا وہ قرض کے بوجھ تلے دبے جا چکے ہیں، تو صرف 7 بار یا رزاقو یا فتاحو پڑھ کے تو دیکھو، رب کریم غیب سے آپ کی ایسی مدد فرمائیں گے نا کہ پھر پوری زندگی کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اور سب سے آخر میں آپ لوگوں نے آخر میں جو وظیفہ پڑھنا ہے نا، ایک قرآنی آیت کا وظیفہ ہے، کیونکہ محرم کا مہینہ ہے اور 12واں دن ہے۔ یہ نہ ہو کہ طاقتور وظیفے، طاقتور عمل کرنے کے بعد آپ کے ہاتھوں سے کامیابی نکل جائے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، کیونکہ جب کبھی آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوتی نا، آپ کی حاجات پوری نہیں ہوتی، تو گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ آپ نے فوری طور پر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ آپ نے پڑھنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ کو آپ لوگوں نے آخر میں پڑھنا ہے۔ 12 محرم بروز اتوار کے دن تیسرا اور آخری وظیفہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا وظیفہ ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کا مطلب ہے کہ میں اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتا ہوں۔ اللہ والو یاد رکھیے گا، ہر انسان کو اپنے گناہوں کا بہتر طور پہ پتا ہوتا ہے۔ آپ نے ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ، روتے ہوئے لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔
اور آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ میرے بھائیو، آپ نے ایک مکمل تسبیح یعنی آپ نے 100 بار پڑھنا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ ایک بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 2 بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ لوگوں نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو اپنے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے اللہ پاک سے عاجزی انکساری کے ساتھ آپ لوگوں نے سچی توبہ کرنی ہے۔ اگر آج کے دن آپ لوگوں نے اللہ پاک سے سچی توبہ کر لی، انشاءاللہ آپ کی توبہ عرش کو چیر دے گی، اور آپ کی توبہ آپ کی دعا عرش تک جائے گی، اور انشاءاللہ آپ کے ہر جائز کام پورے ہو جائیں گے۔ اللہ والو، اگر آج آپ لوگ سچی توبہ کر لیتے ہو نا، اپنے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کروا لیتے ہو، تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہو؟ دنیا بھی مل گئی، آخرت بھی مل گئی، رب بھی مل گیا۔ اب محرم الحرام کا مہینہ تو موجود ہی ہے، تو اللہ والو 12 محرم الحرام بروز اتوار کو اللہ پاک کا یہ وظیفہ کرنے کی توفیق مجھے بھی عطا فرمائے، آپ کو بھی عطا فرمائے۔ اللہ پاک ان سارے نیک اعمال کا صدقہ اور صلہ امام حسین کے صدقے ہمیں بہترین انداز میں عطا فرمائے۔ جب آپ لوگ لا حول ولا قوت الا باللہ کو 100 بار پڑھ لینا، توجہ دھیان کے ساتھ اس کے بعد دوبارہ سے درود پاک پڑھ لیجئے گا۔ جتنا آپ نے شروع میں پڑھا تھا اتنا ہی آپ لوگ آخر میں پڑھ لیجئے گا۔ درود پاک پڑھنے کے ساتھ ہی آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ ہاتھ اٹھا کے پھر جو دعا مانگیں گے نا، اللہ پاک سے جو دعا کریں گے، آپ کی ہر دعا انشاءاللہ مغرب سے پہلے پوری ہو جائے گی۔ اللہ والو، آج تھوڑا نہ مانگنا، آج کم نہ مانگنا، آج تھوڑی سی بھی کنجوسی نہ دکھانا، آج اپنی اوقات کے مطابق نہیں مانگنا، آج رب کی عظمت کے مطابق مانگنا۔ انشاءاللہ جب رب کی عظمت کے مطابق مانگو گے نا، تو اللہ پاک کی طرف سے ایسی مدد آئے گی، ایسی مدد آئے گی کہ آپ لوگ حیران رہ جاؤ گے۔ جو آپ لوگوں کو ساری عمر نہ مل سکا نا، آج انشاءاللہ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ کو ملے گا۔ یہ وظیفہ آپ کو ان کامیابی کی منزل تک لے جائے گا جہاں سے انشاءاللہ کامیابی بھی چھوٹی لگے گی۔ اللہ پاک ہم سب کو غرور کرنے سے بچائے، اللہ پاک ہم سب کو تکبر کرنے سے بچائے۔ آپ لوگ اس عمل کو خود بھی کریں، اپنے دوست احباب کو بھی یہ بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور اپنے پیاروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ ایسے بہت سے روحانی وظائف، روحانی اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے روحانی وظیفے کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔